ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا آخرة هي دار القرار، من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر يؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة، فيصبغ صبغة في الجنة فيقال له: يا ابن آدم، هل رأيت بؤسا قط؟ هل مر بك شدة قط؟ فيقول: لا والله يا رب، ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط. الحديث أو كما ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. محترم بھائیو، پیارے بچوں اور دانشین اسلامی ماں اور بہنوں، مسجد میں بیٹھ کر بعد نماز جمعہ خطبے کا خلاصہ سننے والوں، تمام تعریف ہمیشہ شروع سے آخر تک اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزہ رکھنے، نماز پڑھنے، علم حاصل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائی. نعمتیں بے شمار اس نے ہمیں عطا کی، اتنی زیادہ اس کی ہم پر نعمتیں ہیں کہ ان نعمتوں کو ہم گن نہیں سکتے ہیں، نہ اس کا شمار ممکن ہے. سبحان اللہ ما اعظم شانہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. صلاۃ وسلام ہو اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جنہوں نے ہمیں دین دیا، قرآن دیا، توحید دی، جنت کا راستہ بتا دیا، اور جنت میں کیسے داخل ہوں گے یہ بھی واضح کر دیا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمد و صلاة کے بعد آج شوال کی، جیسا کہ معلوم ہے 15 تاریخ ہے، 1440 ہجری چل رہی ہے، اور 29 جون 2018 عیسوی بھی ہے. مسجد عزیزیہ خطبہ جمعہ کا اردو میں خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. مختصر لیکن مفید خطبہ آج ہوا ہے. اس کا موضوع ہے حقیقی راحت. حقیقی راحت، راحت معلوم ہے، لوگ نام بھی رکھتے ہیں راحت بھائی وغیرہ، لیکن ہم جو راحت کہہ رہے ہیں، راحت کا مطلب سکون، چین. تو اصلی سکون کیا ہے، حقیقی راحت کیا ہے، اس پر خطبہ ہوا ہے جو انشاءاللہ ابھی آپ کے سامنے اردو میں اس کا خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے. آدمی، انسان، مرد ہو یا عورت، اس کی فطرت ہے راحت کو، سکون کو پسند کرتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ مجھے پرسکون زندگی میسر ہو، اور اس کے لیے بڑی محنت ہوتی ہے، بہت محنت کرتے ہیں لوگ راحت پانے کے لیے. دیکھیے، سکول، کالج، یونیورسٹیاں، تعلیم، سکول جاتا ہے بچہ، پڑھتا ہے، دنیا کو جانتا ہے، پڑھ کر کافی جد و جہد اور محنت کرنے کے بعد جو ہے اس کو ڈگری ملتی ہے. ابھی کل پتا چلا سی اے ہے نا، چارٹر اکاؤنٹنٹ، اس کے لیے بڑی محنت ہوتی ہے، تقریباً 18 گھنٹے دن میں پڑھنا پڑتا ہے اس کے لیے. پھر جب امتحان کا ٹائم آتا ہے تو 20 گھنٹے محنت ہوتی ہے، 24 گھنٹے میں سے 20 گھنٹے 21 گھنٹے تک اس ڈگری کو پانے کے لیے. تو انسان بڑی محنت کرتا ہے دنیا کی تعلیم کے لیے، اور ظاہر بات ہے محنت سے ہی پھل ملتا ہے، ایسی تھوڑی ڈگری مل جاتی ہے.
یہ ڈگریاں جو حاصل کی جاتی ہیں اس کے پیچھے ایک مقصد ہوتا ہے کہ بھائی اچھی جاب ملے. پہلے بچپن میں ایم بی اے، آج ایم بی اے، سی اے ہے، سی ایف او ہے، پتہ نہیں کیا کیا ہے، ایم بی بی اے ہے، بہت ساری ڈگریاں ہیں. بہرحال ڈگریاں بڑی محنت سے حاصل کی جاتی ہیں تاکہ اس سے جو ہے روزگار میسر ہو جائے، اچھی سیلری ملے. ظاہر بات ہے ڈگری اچھی ہوگی تو سیلری اسی حساب سے ہوگی، تو سیلریاں ملتی ہیں، پیسہ کمایا جاتا ہے تاکہ اس سے ہمیں سکون زندگی میں نصیب ہو. بھائی جب پیسہ ہے منتھلی جو ہے اچھی خاصی سیلری ہو ایک آدمی کی 20,000, 15,000, 40,000 تو سکون، رینٹ کا ٹینشن نہیں ہوگا، کرائے کا مسئلہ، راشن کا مسئلہ، بچوں کی اسٹڈی کا مسئلہ، راحت سکون. تو دوسری طرف جو ہے لوگ تجارت کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، بڑی محنت اس میں بھی کرتے ہیں تاکہ جو ہے روزگار کا مسئلہ حل ہو جائے، ہم کھا پی کر ایک سکون کی چین کی زندگی گزاریں. اور یہ بات سب کو معلوم ہے. سوال یہ ہے کہ یہ جو دنیا میں ہم سکون اور راحت کی تلاش میں رہتے ہیں، کیا یہ سکون اور راحت کی ضمانت ہے؟ سمجھ رہے ہیں میرا سوال؟ اس کی گارنٹی ہے؟ چلو 15 سال آپ نے محنت کی، تو کیا اس کے بعد ضمانت ہے کہ آپ کو نوکری ملے گی؟ جتنی لوگوں کے پاس ڈگریاں ہیں کیا سب کے پاس نوکریاں بھی ہیں؟ نہیں. ٹھیک ہے، ایک ذریعہ ہے، ضمانت نہیں ہے. ایسے لوگ ہیں جن کے پاس ڈگری ہے لیکن نوکری نہیں ہے. چلیے اس کے بعد، جن کے پاس ڈگری نوکری دونوں بھی ہے، کیا یہ نوکری اس کی ضمانت ہے؟ کبھی آپ کو کوئی میل نہیں آئے گا، وہ میل جو آپ کی نیندیں اڑا دے کہ بھائی جزاکم اللہ خیر، تھینک یو سو مچ، الاٹ آف ایئرس یو ورک فار آور کمپنی، وی آر ویری ویری تھینک فل ٹو یو، وی ول نیور فارگٹ یو ان آور لائف، وغیرہ وغیرہ، پلیز فرام ٹمارو مع السلامہ. کیا ایسا نہیں ہو سکتا ہے یا نہیں ہوا ہے؟ ہوتا ہے. چلیے یہ بھی چھوڑ دیجیے، پکی انکم زبردست، لاکھوں آ رہے ہیں ماہانہ، ضرورت 1 لاکھ کی ہے 10 لاکھ آ رہے ہیں، 9 لاکھ زیادہ آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، ایسے بھی ہے بھائی. کیا اس کی ضمانت ہے؟ کاروبار چل رہا ہے، ٹھیک ہے، آج لاکھوں آ رہے ہیں، کل 1,000 کے لیے بھی آپ پریشان ہو سکتے ہیں، اس میں بھی اس کی بھی ضمانت نہیں ہے. آخری بات، چلو سب ہو گیا، آ رہا ہے بھائی، 25 سال سے کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، سکون کی زندگی ہے، لیکن کیا اس کی ضمانت کی یہ زندگی، اس سے پہلے یہ سکون، یہ راحت ہمیشہ رہے گی؟ نہیں، اس کو تو پکا نہیں. کیسے نہیں؟ کیونکہ زندگی ہمیشہ نہیں ہے. جب زندگی کو بقا نہیں ہے، خاتمہ ہے، تو اس کے ساتھ جڑی ہوئی جتنی چیزیں ہیں وہ سب بھی ختم ہو جائیں گی. آپ گئے تو آپ کا سکون بھی جائے گا، آپ ختم تو آپ کی راحت بھی ختم. صحیح ہے یا نہیں ہے؟ کب سے دنیا بنی؟ اب یہ تاریخیں پتا نہیں کیا ایڈی اوڈی ہے لوگوں کی، 2018 میں ہیں ہم، ہجرت سے اسلامی تاریخ شروع ہوئی تو 1439 میں ہیں ہم. یعنی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کی، اس سے اب تک کا جو تاریخ وقت ہے 1,429 سال ہو گئے ہجرت. لیکن ہجرت سے پہلے بھی تو دنیا تھی، آدم سے دنیا بنی ہے. اب تک کتنے لوگ آئے؟ پیسے والے، جاب کرنے والے، نوکریاں کرنے والے، اور بزنس کرنے والے، تجارت کرنے والے، محل شاندار. موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں قارون بھی تھا جس کے خزانوں کا ذکر قرآن میں موجود ہے، مصر کا فرعون بھی تھا جس کا ذکر قرآن میں موجود ہے. تو نعمتوں میں پلنے والے بہت آئے، ویر آر دے؟ آج کہاں ہیں وہ لوگ؟ قارون کہاں ہے؟ مصر، موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا قارون کہاں ہے جس کے خزانے کی چابیاں تھیں، اٹھانے کے لیے طاقتور جماعت درکار تھی، ویر از ہی؟ کدھر گیا ہو؟ اچھا فرعون کدھر گیا؟ محل میں سے نہر بہتی تھی، فخر کرتا تھا، کفر کرتا تھا، کہاں ہے وہ؟ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں ہے؟
جو مکہ آئے غلام تھے، اسلام قبول کیے، ایمان لائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اختیار کی، اسلام لائے، ایمان لائے، عمل کیے، چلے گئے، اور وہ نوجوان مکہ کا اللہ اکبر صہیب رضی اللہ عنہ مالدار، جب ان کی وفات ہوئی تو ان کو کپڑا نصیب نہیں ہوا اتنا کہ جس سے جو ہے کفن کا معاملہ آسان ہو جائے. بہرحال بتانے کا مقصد راحتیں یہ حقیقی نہیں ہیں، ابدی نہیں ہیں. یہ جو دنیا کی راحتیں ہیں یہ فانی ہیں، کیونکہ دنیا فانی، ہم بھی جائیں گے، ہمارے ساتھ ہماری دولت، ہماری راحت، ہمارا سکون سب ختم ہو جائے گا. تو پھر حقیقی راحت کیا ہے؟ جنت. وہاں موت نہیں ہے، وہاں سکون ختم نہیں ہوگا، راحت ختم نہیں ہوگی، نعمت ختم نہیں ہوگی. سلف میں کسی سے پوچھا گیا بڑا اچھا جملہ، سکون کب ملے گا؟ جواب دیا، پہلا قدم جب جنت میں رکھیں گے. فرسٹ اسٹیپ، پہلا قدم جب جنت میں رکھیں گے وہ جب سکون ملے گا. اور وہ سکون کوئی لے نہیں سکتا ہے، پراپرٹیاں ختم ہو جاتی ہیں، مالدار غریب ہو جاتے ہیں، بزنس مین روڑوں پر آ جاتے ہیں، نوکریاں چلی جاتی ہیں، لاکھوں ہزاروں کمانے والے لوگ جو ہے آٹو بھی چلاتے ہیں بھائی، ایسے گاڑیاں چلاتے ہیں، جو اپنے ماضی میں جو ہے بہت مالدار تھے، کیونکہ کسی کی ضمانت نہیں ہے. لیکن جنت میں جو نعمتیں ہیں، جنت میں جو راحت ہے، اس کی ضمانت ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ضامن ہے. خالدین فیہا ابدا، کتنی جگہ پڑھے آپ قرآن میں ہے نا خالدین، کیا مطلب خالدین؟ ہمیشہ رہنے والے. وہ جو جنت کی راحت ہے، جنت کی نعمت ہے، وہ کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے، کیونکہ جنت کی لائف ختم ہونے والی نہیں ہے. موت ایک مرتبہ آئے گی اور موت کی موت ہو جائے گی، جیسا کہ حدیث سے ثابت ہے، موت کی موت، موت کو ایک جانور کے ایک حیوان کی شکل میں لایا جائے گا جنت اور جہنم کے درمیان، اور اس کو ذبح کر دیا جائے گا اور کہا گا جنت میں جو ہے وہ ہمیشہ رہو، اب تمہیں یہ جو موت آتی تھی نا یہ موت ختم، اب جو جہنم میں وہ ہمیشہ رہو، اب تمہیں جو موت آتی ہے اس کو ذبح کر دیا گیا، اس کو ختم کر دیا جائے گا. ادھر خلود ادھر خلود، ادھر ہمیشہ ادھر ہمیشہ، بس یا جنت یا جنت. جو جنت میں جنتوں میں نعمتوں میں ہمیشہ رہیں گے، مریں گے نہیں، بولو بڑھاپا بھی نہیں، موت بھی نہیں، پریشانیاں بھی نہیں، ٹینشن بھی نہیں، راحت کے ختم ہونے کا ڈر اور خوف بھی نہیں. اور ادھر جو ہے وہ تو ادھر ہے، اللہ محفوظ رکھے ان لوگوں سے، کیا بتائیں. تو پھر جب حقیقی راحت جنت ہے تو اس کے لیے کیوں نہ کوشش کی جائے. اور جنت کی راحت کیسی راحت ہے ذرا سنیے آپ حدیث. اس سے پہلے ایک بات، ایک آدمی جو ہے، اس کو حدیث کو بتانے کے لیے ایک مثال دے رہا ہوں میں، حدیث پڑھ کر سنانے سے پہلے آپ کے سامنے. ایک ہی حدیث پر خطبہ ہوا ہے، کوئی ایک حدیث، دو حدیثیں ہیں، دونوں حدیث میں موضوع ایک ہی ہے. ایک آدمی اپنی زندگی کے 40 سال بہت پریشان رہتا ہے، سکول، جاب، محنت، ڈگری لیا، اس کے بعد جو ہے پھرتا رہتا ہے، پریشان ہے، پیسوں کے لیے پریشان، فائنینشلی پرابلم ہے. جب فائنینشلی پرابلم ہو تو دوسرے سارے پرابلمس آ جاتے ہیں، معلوم ہے نا. پیسہ ہے تو آپ بہت اچھے ہیں، پیسہ نہیں ہے تو آپ اچھے نہیں ہیں. آپ السلام علیکم، پیسہ ہے تو السلام علیکم، پیسہ ہے تو آئیے، پیسہ ہے تو جائیے، پیسہ ہے تو ارے ان کو کاٹ دو بھائی، پہلا نام ان کا لکھو لسٹ میں. یہ دنیا کی حالت ہے، معاف کرنا، بڑی غلط بات ہے. حالانکہ انسان کو پیسوں سے نہیں تولنا چاہیے بھائی، اس کے علم کو دیکھو. آپ مسلمان بھائی آپ کے، اس کی عزت کرو، آپ اس کے بڑا ہے آپ سے عمر میں، عزت کرو. پیسہ کیا ہے؟ پیسے سے عزت نہیں. دنیا میں جو نظریہ بنا ہوا ہے لوگوں کا، مادی ذہن، نعوذ باللہ من ذالک، پیسے والے کا نام پہلے رہے گا. ارے فلاں صاحب کو انوائٹ کرو بھائی دعوت میں، ارے وہ بڑا آدمی ہے بھائی، بہت بڑا آدمی ہے. بڑا آدمی مطلب 95 ایئرس کا ہے، ارے نہیں وہ 40 کا ہے، کروڑوں کا مالک ہے، یہ بڑا آدمی ہمارے پاس. بڑا آدمی ہمارے پاس، عالم حافظ بڑا آدمی نہیں ہمارے پاس، امام بڑا آدمی نہیں ہے، خطیب بڑا آدمی نہیں ہے ہمارے پاس. ہمارے پاس بڑا آدمی کون ہے ہماری نظر میں؟ علم والا بڑا، تقوا والا، اللہ سے ڈرنے والا بڑا آدمی نہیں ہے. پیسے میں جو بڑا ہے وہ بہت بڑا آدمی ہے. اس کے گھر بچی دینے کی خواہش سب کی ہوتی ہے، اس کے گھر سے بچی لانے کی خواہش سب کو ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کو شرف، فخر، بڑی بات سمجھتے ہیں لوگ. اللہ ہدایت دے اور سوچ، مدر بورڈ کو ٹھیک کرے اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے، آمین. ایک آدمی 40 سال تک پریشان رہا، نوکری نہیں، کچھ بھی نہیں، پریشان، 100 روپے کے لیے، 100 ریال کے لیے پریشان رہا. بہت پریشانی اس نے 40 سال میں دیکھی، بہت فائنینشلی پرابلم، دنیا میں پرابلمس. 40 سال کے بعد کمانا شروع کرتا ہے، بہترین جاب اس کو ملتی ہے. کتنی؟
یہی کوئی 60-70 ہزار ریال کی جاب, ریال میں ریال 60 ہزار ریال مہینہ اس کو ملتے ہیں. آپ کہاں تھے, ہماری کمپنی تو آپ جیسے بھائی کو ڈھونڈ رہے تھے. ارے میں کہاں تھا, میں کہاں تھا مجھے پتا ہے. ابھی بولو کیا کرنا ہے, یہ لو ہے, آئیے سائن, بسم اللہ, نوکری آپ کی, اگریمنٹ. منتھلی پہلے مہینے 60 ہزار ریال, دوسرے مہینے 60 ہزار ریال بول رہا ہوں میں, ریال روپے نہیں جان بوجھ کے بول رہا ہوں مثال. اب اس کی لائف چینج ہو جائے گی, ظاہر بات ہے. اب قرضے ختم, گھر کا مسئلہ ختم, بچی بھی نہیں دے رہے تھے لوگ پھر, ارے اس کو کیا دینا, وہ بھی مسئلہ ختم. اب بہترین, اب پراپرٹیاں, اب گاڑی, فلاں, آپ سالانہ اس کا جو ہے انکم دیکھیے. اس آدمی سے 40 ایئرس کے بعد اس نے 60 ہزار ریال کمانا شروع کیا, 50 سال کا ہو جائے, اس سے کوئی انٹرویو مانگا, یو آر دا بلینئر, اس میں پھر بزنس میں نکل گیا, نوکری چھوڑ کے بہت بڑا بزنس ہے, اس کو پوچھو تو وہ ضرور 40 سال کی لائف بھولے گا نہیں. وہ کیا خیال ہے آپ کا, سوال, 40 سال جو پریشان رہا بھولے گا وہ؟ اب کروڑوں کا ملینئر بن چکا ہے, کئی کمپنیاں چلاتا ہے, وہ 60 ہزار سے شروعات ہوئی, ہوئے اسٹارٹنگ تھی, وہ جب 60 تک پہنچ گیا وہ بلینئر ہے, بلینئر. کیا وہ اپنی پرانی پریشانیاں جو 40 سال سٹرگل کیا اس نے بھول جائے گا؟ آپ سے پوچھے سوال کوئی ہے, ارے اتنے ملینئر بن گیا تو کیسے یاد رکھے گا؟ نہیں, اس کو یاد آئے گا, روٹی کے لیے پریشان تھا وہ, مالک مکان آ کر کرایہ مانگتا تھا تو کرایہ نہیں نکلتا تھا اس کے پاس, دوستوں سے قرضے لے کر اس نے جو ہے بڑی مشکل سے کرایہ پہ, وہ بھولے گا نہیں اس لائف کو, صحیح یا غلط. آگے چل کے ایک ملک کا بادشاہ بھی بن گیا, سائن ہوتی تھی تو وہ جو ہے نوٹ سمجھی جاتی تھی. اب چلیے اور آگے, اب پھر بھی بھول جائے گا, پھر بھی یاد رکھے گا یا بھول جائے گا؟ یاد رکھے گا نا, 40 سال کی پریشانیاں. جنت کیا چیز ہے, ایک غوطہ لگائیں گے اللہ کی طرف سے فرشتے, سارے دنیا کے غموں کو بھول جائے گا انسان. یہ ہے حدیث, ایک غوطہ, ایک سال نہیں, ایک غوطہ جنت میں. جنت کی راحت کیسی راحت ہے, دیکھیے, زندگی کے سارے غم بھول جائے گا. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا, ذرا ہم وہ دیکھتے ہیں, یہ کون ہے جس کے بارے میں بیان, یو اتا بانعام اہل الدنیا من اہل النار یوم القیامہ فیصبغ فی النار صبغا. کس کو لایا جائے گا اور کیا کیا جائے گا, ذرا غور سے سنیے آپ. دنیا کب سے بنی, آدم سے اب تک قیامت تک. چلیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے انعام اہل الدنیا, جہنم میں, جہنم ایک جہنم نہیں, پر یہ سنیے, دنیا کا سب سے زیادہ نعمتوں میں پلا ہوا شخص, دنیا کا 1438 ہوتا کیا پتا نا, 2010 میں فلاں سب سے زیادہ مالدار آدمی تھے, یہ ضروری نہیں ہے کہ 2018 میں بھی وہی ہوں. یہ جو مالداروں کی لسٹ ہے نا بدلتے رہتی ہے, پہلے فرسٹ نمبر پہ تھا, پھر نیچے آ کے 8 پہ چلا جاتا ہے, پھر وہ 7 والا اوپر چلے جاتا ہے, معلوم ہے نا. یہ وہ بھی دنیا پتا نہیں وہ کیسے چیک کرتے ہیں, مجھے تو آج تک اس کی کتنی, وہ جو شو کرتا ہے وہ معلوم ہوتا ہے شاید, وہ جو چھپاتا ہے ہڈن اس کا تو کوئی پوچھو مت کیا ہے. بہت سارے لوگ بہت کچھ ہوتے بتاتے نہیں, ارے بھائی بتائیں گے تو مسئلے ہو جائیں گے, وہ اندر کیا کیا ہے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے, اس کے بعد وہ لوگ جانتے ہیں. یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مثال دے رہے ہیں حدیث شریف میں, انعم اہل الدنیا, دنیا جب سے بنی, دنیا جب تک ختم ہوگی, پوری دنیا کی جو لائف ہے زندگی, اس میں سب سے زیادہ نعمتوں میں جو پلا رہا زندگی گزاری, سب سے زیادہ نعمتوں میں. اب اگر آپ پوچھیں بھائی دنیا میں کتنے لوگ ہیں جو نعمتوں میں ہیں, بہت ہیں بھائی, لسٹ کیا لسٹ, ان کے پاس اتنی دولت, ان کے پاس ان کے ان کا وہ ٹرن اوور بولتے, کیا بولتے اس کو, ان کا ٹرن اوور اتنا ہے, ان کا ٹرن اوور, یا ان کا جو ہے بجٹ, بجٹ نہیں کیا بولتے اس کو, جو پیسے ہیں ان کے پیسے اتنے ہیں, ان کے پیسے اتنا, ان کا اکاؤنٹ کا یہ عالم, وہ سوئس بینک میں ہے ان کا اکاؤنٹ, وہاں ان کی دولت ہے وہ, اور یہ اس سے زیادہ ہے, وہ اس سے زیادہ ہے, وہ اس سے زیادہ ہے. انعام اہل دنیا کون ہو سکتا ہے؟ اللہ. پوری دنیا کی زندگی میں سب سے زیادہ نعمتوں میں جو رہا انعام. اب وہ انعام کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا, کیسے رہا ہوگا وہ؟ یہ جو مثال ہے اس پر رہے, کھانے کا مسئلہ, ارے مالدار لوگوں کا مسئلہ نہیں ہوتا. اب یہ کون سا مالدار تھا بھائی, اس کو لایا جائے گا دوزخ, اس کا ٹھکانہ ہوگی, کافر تھا,
جہنمی تھا، جہنم رسید ہوگا، ایک ہوتا جہنم میں اس کو لگایا جائے گا، اس سے سوال کیا جائے گا، اس کے بعد ایک ڈبکی جہنم کی آگ میں، اس سے سوال کیا جائے گا، یبن آدم ہل رأیت خیرن قط، اے آدم کے بیٹے کیا تم نے کبھی کوئی خیر دیکھا، کوئی بھلائی اچھائی نعمت سکون دیکھا، ہل مر ربک نعیم قط، کیا کوئی نعمت ملی زندگی میں کبھی؟ جواب سنیے، نہیں، اللہ کی قسم، ارے قسم کھا رہا، یہ کون ہے؟ دنیا میں سب سے زیادہ جو نعمتوں میں رہا، نعمتوں میں آپ ہیں میں ہوں ہیں نا بھائی سب ہیں، ان کا سب نعمتوں میں ہی ہے، کون کتنی نعمتوں میں ہے تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، ہم بات نعمتوں میں، دنیا کی نعمتوں میں، دنیا کی نعمتیں بہت ہیں، مالدار لوگ ہیں، بڑے مست، ان کے اپنے کیا بولتے ہیں وہ فلائٹس، ان کے اپنے ایئر کرافٹس ہوتے ہیں، وہ ٹریول بھی جو ہے اپنے پلین میں کرتے ہیں، جب ہاں آؤ بھائی جانا ہے فلاں جگہ، ٹھیک ہے بھائی لینڈ کلیئر ہے، لینڈ کلیئر ہے، جاتا ہے، محلوں میں زندگی گزارنے والا، انہت کبھی کھانا پینا، وہ تو دنیا بہت سارے لوگوں کو کھلانے پلانے والا، مثال کے طور پر کافر تھا، جہنم کے راستے پر چلا، دنیا میں تو بادشاہ بن کر رہا، دنیا میں بڑی نعمتوں میں رہا، لیکن جہنم والا عمل کیا، جہنم میں چلا گیا، ایک ہوتا جہنم میں لگانے کے بعد سوال ہوگا اس سے، سوال کیا جائے، سوال اور جواب پر غور کیجئے، بس سوال ہوگا، اے آدم کے بیٹے کبھی تم نے کوئی خیر دیکھا، کوئی بھلائی، کوئی اچھی چیز دیکھی، ایک کبھی زندگی میں کوئی نعمت ملی، وہ جو ساٹھ سال ساٹھ ہزار ریال سے سیلری شروع ہوئی 40 سال سے، اس کو پوچھو کبھی آپ نے کوئی تکلیف دیکھی، ارے کیا پوچھ رہے تکلیف، کبھی 40 ایئرس تکلیف میں رہا ہوں، آپ ایک تکلیف بول رہے ہیں، میں 40 ایئرس سالوں سال تکلیف میں رہا صاحب، یہ بعد میں میں ملیونیئر بن گیا اور میری سٹارٹ ایسی ہوئی، 60,000 کی نوکری ملی مجھے، اس کے بعد پیسہ میں نے انویسٹ کیا بزنس میں اور آج کمپنیوں کا مالک ہوں، ورنہ مت پوچھو، وہ میں کبھی نہیں بھولوں گا وہ لائف، 40 سال نہیں بھولے گا پڑے، اس سے پوچھا جائے گا کبھی کوئی ایک نعمت گزری تم پر ملی زندگی میں، کہے گا نہیں، اللہ کی قسم، قسم کھا کر بولے گا، اس کے قسم سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ کیسے بھول جائے گا دنیا کی نعمتوں کو، بھول گیا نا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں انام اہل دنیا تھا، یہ دنیا کا سب سے بڑا نعمتوں میں پلا ہوا شخص تھا، یہ نعمتوں میں رہا ہوا شخص تھا، اس کو ڈبکی دی جائے گی جہنم میں، تو وہ یہ کہے گا قسم اے اللہ، واللہ نہیں، واللہ یا رب قسم اللہ، اے میرے رب میں نے کبھی کوئی نیکی نہیں دیکھی، کبھی کوئی بھلائی نہیں دیکھی، کبھی کوئی نعمت ملی مجھے، تو ایک ہوتا لگانے کے بعد زندگی کی ساری نعمتوں کو بھول جائے گا، اس کا مطلب جہنم بڑی خطرناک چیز ہے، اس کا مطلب جہنم کی ڈبکی انسان کو ساری دنیا کی نعمتوں کو بھلا دے گی، اگر وہ ڈبکی نہیں کچھ دن رکھ دیا جائے تو، اور کس کو رکھا جائے، عام لوگوں کو، کچھ نعمتوں میں رہے ہوئے لوگوں کو، کچھ پیسے والوں کو، اب کیا ہوگا اس کا ہم سمجھ سکتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آگے، وَيُوتَ بِأَشَدِّ النَّاسِ بُؤْسًا فِي الدُّنْيَا، حدیث کا دوسرا پہلو، من اہل الجنہ فَيُصْبَغُ صَبْغَةً فِي الجنہ، حدیث سمجھ میں آگے، آگے کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی ایک اس آدمی کی جو دنیا میں سب سے زیادہ تکلیف کی زندگی گزارا، پوری دنیا جب سے تھی، اب کیا تکلیف اس کو ہوگی جو سب سے اشد الناس، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سب سے زیادہ جو تکلیف کی زندگی گزارا، تکلیف ہے سب کی بدلے، ارے بھائی آپ اپنی تکلیف ہوتی ہے، ہمارے پاس بھی تکلیف ہے بھائی، آپ کی بھی تکلیف ہے، آپ کا ایشو الگ ہے، آپ کا ہمارا ایشو، آپ کے پرابلمس الگ ہیں، ہمارے پرابلمس الگ ہیں، سب کے اپنے اپنے پرابلمس ہیں، بعض لوگ سمجھتے ہیں نہیں یہ صاحب بڑی خوشی میں ہوں گے، ہم بھی پرابلم ہے، نہیں وہ ان سے پوچھو لوگ وہ جو ہے کتنی خوشی میں ہیں، تو سب کو اپنے اپنے پرابلمس میں زندگی گزارتے ہیں، سب سے زیادہ سخت پرابلمس جس کی ہیں اس کو لایا جائے گا، اب اس کی پرابلمس کا مطلب کیا، شد الناس بؤسًا فی الدنیا، تکلیف میں رہا، کس تکلیف میں رہا ہوگا وہ آدمی، کھانے کا مسئلہ، پانی کا، کیونکہ زکات کے جو مستحق لوگ ہیں اس میں نمبر ون فقیر آتا ہے، 8 لوگوں کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، وہ آپ لوگ کس کو دیتے زکات ہم کو نہیں معلوم ہے، ہم سے پوچھے تو ہم بولے، جنہوں نے پوچھا ہم نے ان کو کہا، لیکن آپ کہاں آپ کی زکات جاتی ہے، رمضان میں کہاں گئی، شوال میں کہاں گئی، شعبان میں کہاں گئی، آپ کو معلوم، آپ کی عبادت اللہ، کیونکہ عبادت ہے یہ، جیسے نماز عبادت ہے، روزہ عبادت ہے، زکات عبادت ہے،
تو ہر عبادت کے طریقے ہیں، اس کا شریعت نے اس کو تفصیل سے بیان کیا ہے. زکوٰۃ کن لوگوں کو دینی چاہیے، کن میں سے نکالنی چاہیے، کتنی نکالنی چاہیے، اس کی تفصیل قرآن و حدیث میں موجود ہے. جس کو معلوم ہے معلوم ہے، جس کو نہیں معلوم ہے نہیں معلوم. لیکن عام طور پر جو مشاہدہ ہے، پبلک کو نہیں پتا کہ ان پر زکوٰۃ واجب ہے. سونا ہے لیکن نکالا نہیں جاتا، مال پیسہ ہے نکل، پھر دیا جاتا ہے کس کو؟ جہاں جس کو جیسے سمجھ میں آئے ویسے دیتا ہے. زکوٰۃ کی ہمارے پاس تو ساڑیاں بھی بکتی ہیں، یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ زکوٰۃ کی ساڑیاں کیسے ہوتی ہیں. بھائی زکوٰۃ ہے ٹھیک ہے، کپڑے کی زکوٰۃ، کپڑوں کا بزنس ہے تو اس کی زکوٰۃ الگ ہے. خاص طور سے زکوٰۃ کی ساڑیاں ہوتی ہیں، وہ خاص لوگوں کو دی جاتی ہیں. وہ کون دیتے، کیسے دیتے، سمجھ نہیں آیا. ایسے بہت سارے مسائل ہیں، وراثت کے بھی مسائل ہیں، اللہ ہدایت ہے. میں زکوٰۃ کی بات کر رہا تھا. آٹھ قسم کے لوگوں کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، اس کے علاوہ کسی کو زکوٰۃ قیامت تک نہیں دی جا سکتی. آپ دے رہے تو آپ غلط کر رہے ہیں. آٹھ لوگوں میں پہلا نام جن کا ہے قرآن میں وہ ہے فقراء. انما الصدقات للفقراء والمساكين الى اخر الآیہ. فقیر کی تعریف میں کہتے ہیں الذي لا مال عنده. فقیر اس انسان کو کہتے ہیں جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے کھانے کے، پیسے نہیں ہے کھانے کے لیے، کھانے پینے رہنے زندگی کے لیے پیسے نہیں ہے. سب سے زیادہ بری حالت اس کی ہوتی ہے، مسکین سے بھی بدتر ہوتا ہے حالت اس کی بری ہوتی ہے. اسی لیے پہلے فقیر اللہ نے کہا، اس کے بعد مسکین. ٹھیک ہے، تو فقیر اب افقر ہو گئے نا، ظاہر بات ہے. جس نے تکلیف کی زندگی گزاری، کھانا کھانے کے لیے پیسہ نہیں تھا، پریشان زندگی گزاری، کیسی کیسی لائف اس کی گزری ہوئی، سوچیے آپ. اس کو جنت میں ایک غوطہ لگایا جائے گا، وہ ساری پریشانیاں بھول جائے گا. اللہ، جنت کی راحت، یہ ہے ٹاپک جو موضوع ہے، حقیقی راحت. یہ کیسی راحت ہے؟ ایک غوطہ اس کو جنت میں لگائیں گے فرشتے، اس کے بعد اس سے سوال کیا جائے گا، اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا، یا ابن آدم هل رأیت بؤسا قط هل مر بك شدة قط. اے آدم کے بیٹے، کیا کبھی تکلیف تم نے دیکھی؟ کیا کبھی سختی زندگی میں تم نے دیکھی؟ کہے گا، لا والله یا رب، نہیں اللہ تیری قسم، اے میرے رب، ما مر بی بؤس قط ولا رأیت شدة قط، کبھی میں نے زندگی میں کوئی تکلیف دیکھی نہیں، کبھی کوئی ٹینشن زندگی میں ہوئی نہیں، کبھی کوئی پرابلم کو میں نے فیس نہیں کیا زندگی میں. اچھا، یہ کیسے بول رہا ہے بھائی؟ جھوٹ تو نہیں بول رہا ہے، نہیں نہیں جھوٹ نہیں بول رہا ہے. پھر یہ تو سب سے زیادہ مصیبت میں تھا دنیا میں، پوری دنیا کی زندگی میں سب سے زیادہ پریشان تھا یہ. پھر جب اس کو ایک ہوتا لگایا جائے تو اس سے سوال کیا جا رہا ہے، تو وہ یہ قسم اللہ کی کھا کر اللہ سے کہہ رہا ہے، اے اللہ قسم ہے، اے میرے پروردگار قسم ہے، کبھی نہیں دیکھا زندگی میں پریشانی، پوری زندگی پریشانیوں میں تھی اس کی. اس کا مطلب دیر از سم تھنگ. وہ کیا ہے؟ یہ جو جملہ قسم کھا کر بول رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ اللہ میں نے کبھی زندگی میں کوئی پریشانی نہیں دیکھی، یہ بھول گیا. یہ نہیں بھولا، بولیے بھائی، بھول گیا یہ کوئی پریشانی. کیسے بھول گیا؟ جنت میں ایک ڈبکی لگانے سے، ایک غوطہ لگانے سے پوری پریشانیاں بھول گیا. جو وہ آدمی نہیں بھولا جس کی مثال میں نے دی، جس کے 40 سال پریشانیوں میں گزرے. تو یہ پھر اس کا مطلب کچھ ہے کیا؟ کیا کچھ ہے؟ جنت ہے کچھ. یہ کیا ہے جنت؟ ایسی نعمتوں کا گھر ہے، ایسی جگہ ہے جہاں ہلکا سا ایک مرتبہ داخل کر دیا جائے، ساری زندگی کی پریشانیاں اس میں انسان بھول جائے گا. ایک ہوتا لگا جائے گا حدیث میں اس کو، یعنی ایک سال رہنے کے بعد اس سے سوال کیا جائے گا، ایک دن رہنے کے بعد، ایک مہینہ نہیں، ایک ہوتا لگایا جائے گا جنت میں، اس کے بعد اس سے سوال ہوگا تو پوری دنیا کی پریشانیوں کو بھول جائے گا. اگر کسی کو یہ کہا جائے ادخل الجنہ، جاؤ داخل ہو جاؤ جنت، اور ان کے بارے میں یہ کہا جائے خالدین فیہا، ہمیشہ رہو جاؤ، وہ لوگ کیسے پریشانیوں کو بھول جائیں گے؟ بات سمجھ سکتے ہیں؟ اس کا مطلب اصل زندگی تو وہ زندگی ہے صاحب، پھر صاحب اصل زندگی تو پھر جنت کی زندگی ہے، حقیقی راحت تو جنت ہی کی راحت ہے. اس حدیث شریف پر غور کرنے سے ہمیں حقیقی راحت معلوم ہوتی ہے. دوسری حدیث، جو کہ دوسری آخری حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ حدیث آپ نے سنی ہوگی لیکن غور کیے یا نہیں کیے مجھے نہیں پتا، لیکن سنی ہوگی کہ اکثر یہ حدیث بھی مشہور ہے. ابھی جو حدیث میں بتا رہا ہوں آپ، مشہور ہے حدیث.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے، انڈر لائن کیجئے، نیک بندے سب ہیں اللہ کی، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس میں سے بنا دے، کس میں سے؟ صالحین، نیک بنا دے۔ میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی ایسی نعمتیں تیار کر رکھی ہیں جن کو کسی آنکھ نے نہیں دیکھا، ایک، کسی کان نے نہیں سنا، دو، تیسرے پر بھی غور کیجئے، ذرا اور غور کیجئے، ولا خطر علی قلب بشر، کسی بشر کے خیال میں بھی نہیں آیا، کسی انسان، تین، یعنی یہ جنت میں اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی ایسی نعمتیں تیار کر رکھا ہے، اللہ نے رکھی ہیں وہاں، نہیں دیکھے، کیا مطلب، کسی آنکھ میں نہیں دیکھا۔ میری تو ٹریولنگ کم ہوئی ہے، آپ لوگ شاید ماشاءاللہ بڑے لوگ گھومتے رہتے ہیں، جاتے رہتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا لوگ سوئٹزرلینڈ کی بڑی تعریف کرتے ہیں، آسٹریا وغیرہ کی تعریف کرتے ہیں، بڑی نعمتیں ہیں، بڑی چیزیں ہیں، کشمیر کی تعریف ہوتی ہے، اور وہ کیا ہے، وہ اس کی بھی بڑی تعریف سنی، کیا ہے وہ؟ نہیں بھائی، ارے میں آپ سے پوچھ رہا ہوں تو اس کا مطلب پنجاب کے آگے ہے وہ، نہیں، ارے کہاں، چار مینار ہے، مری، مری، مری کی بھی بڑی تعریف سنی ہے، مری، مری کی بھی بڑی تعریف سنی ہے، دنیا میں ہیں نعمتیں، اب آنکھ نہیں دیکھا کا مطلب، مطلب ایسی نعمتیں جنت میں ہیں، کسی آنکھ نے جنت کی آنکھ نے اس کو نہیں دیکھا ہے، دنیا میں کسی نے نہیں دیکھا۔ اب کسی نے مطلب آج کی مری، کشمیر، آج کا پیرس، پہلے بھی تھے نا لوگ، وہ لوگ نہیں ہے اس میں، اب وہ لوگ بھی نہیں دیکھے، اچھا جب سے آدم سے لے کر آج تک اور قیامت تک کوئی آنکھ نہیں دیکھا، کوئی آنکھ نہیں دیکھا، سنا، سنتے تو بہت ہے، ارے آپ دیکھیں گے تو، سن کے آدمی بولتا ہے ٹکٹ کٹاؤ پنڈی جاؤں، بولتا میں اسے ٹکٹ کٹاؤ، جانا ہے مری جانا ہے، ٹکٹ کٹاؤ کشمیر جانا ہے، پیرس جانا ہے، سوئٹزرلینڈ جانا ہے، ارے کیا بول رہے بھائی آپ، ایسا ہے، ارے آپ جائیں بس، ایسی ہوا ٹھنڈی چلتی ہے، ایسے واٹر فالس ہیں، آپ بولیں یہی گھر بنا لوں میں، ارے کیا موسم ہے، کیا ہریالی ہے، کیا گرین ہے، آپ دیکھیں گے خوش ہو جائیں گے، طبیعت خوش ہو جاتی ہے، سب بولتے ہیں لوگ سن کے خوش ہوتے ہیں، ارے ایسے ہے، ارے میں آئی کانٹ ایکسپلین، بولتا ہوں میں نہیں بتا سکتا آپ کو کیا چیز ہے ہم نے دیکھی وہاں پر، ارے بتاؤ نا، نہیں میں کیا بتاؤں، ورڈز، آئی ڈونٹ ہیو دا ورڈز، بولتا الفاظ نہیں ہے، اسے جملے اردو میں بولتا ہے، میرے پاس الفاظ نہیں ہے، اتنی پیاری جگہ میں جا کر آیا ہوں اپنی فیملی کے ساتھ، ماشاء اللہ، دنیا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے جنت میں ایسی چیزیں رکھی ہیں کسی کان نے سنا بھی نہیں۔ چلو دو چیزیں سمجھ میں آئیں، دیکھے نہیں، سنے نہیں، یہ تیسری چیز کیا ہے؟ یہ خطر، ولا خطر علی قلب بشر، کسی انسان کے دل میں خیال بھی نہیں آیا، یہ کیا ہے؟ اس پر غور کیجئے اور جنت میں جانے کی کوشش کیجئے انشاءاللہ۔ یہ خیال تو آ سکتا ہے نا، آپ بیٹھ کے سوچئے، آج چھٹی ہے نا، بیٹھ کے سوچئے کوئی جگہ، نعمتوں والی جگہ کیا کیسی ہونی چاہیے آپ کے دل کے، آپ بیٹھ کے سوچئے، یا بلکہ میں تو مشورہ دوں گا کہ بیگم بچوں کو لے کے بیٹھ کے سوچ لیں، ذرا جنت کا راستہ بھی کلیئر ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ارے ایک ضروری میٹنگ مل کے آج رات میں بلائیے بچوں، بیوی بچے آؤ بیٹھو، ایک سوال، سب مل کے سوچیں گے کہ کوئی ایسی جگہ ہے جہاں ہر قسم کی نعمت موجود ہے، کیا ہو سکتی ہے بتاؤ، چلو بیگم آپ بھی سوچو، 15 منٹ کا ٹائم، بیٹی آپ بھی سوچو، بیٹا آپ بھی سوچو، سب کو بٹھا کے بولنا، اب سب سوچنا، ہر کوئی اپنی اپنی بات کرے گا، سوچیے آپ انسان کیا سوچ سکتا ہے، بتائیے آپ، میں سب مل کے سوچ، خیال، خیالات میں ایک بتائیے کہ ایک جگہ ہے جہاں سب ہے، آپ بولیں گے کھانے پینے کی ساری چیزیں ہیں، موسم اچھا ہوگا، بستر اچھے ہوں گے، اور کیا ہے، ڈر نہیں ہوگا، نوک کرے گا کوئی، گولی مارے گا، بم گرے گا، ہاں یہ بھی ہو، یہ بھی ہونا، اور کیا جی، ہو رہے ہو، دنیا میں ہو رہے نہیں ملتی، سوچیے کیا سوچ سکتے ہیں آپ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جنت میں ایسی نعمتیں، ولا خطر علی قلب بشر، کوئی انسان سوچا بھی نہیں آج تک، بس چاہیے یا نہیں چاہیے، ضرور چاہیے، نہیں چاہیے شاید، نہیں بول رہے ہو، یہ جنت چاہیے یا نہیں چاہیے، چاہیے، تو اس جنت کے لیے دنیا میں عمل کرنا ہے، اس کے لیے محنت کرنی ہے،
یہ جنت ہے صاحب، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کا مستحق بنا دے، اگر جنت نہیں ملی تو کیا ملی پھر؟ اگر ہم دنیا میں جنت کے لیے محنت نہیں کریں گے تو پھر جنت نہیں ملے گی، کیونکہ جنت محنت سے ملتی ہے، صرف خواہشوں سے جنت نہیں ملتی. مجھے پالو میں ہر ایک کی خواہش ہے جنت تو ہونا، کیونکہ ایسی ایسی باتیں جنت کے متعلق ہیں. وہ پہلی حدیث یاد رکھنا، جو دنیا میں مشکل زندگی گزارا اس کو ایک ہوتا لگایا، تو یہ آدمی خواہش کرے گا کہ اس جنت میں. خواہش سب کی ہوتی ہے لیکن سب کو ملتی نہیں ہے چیز، کیونکہ خواہشات سے جنت نہیں ملتی ہے. ایمان اور عمل صالح ضروری ہے، ایمان نہیں ہے کفر کی زندگی شرک کی زندگی ہے تو آدمی کو جنت سے محروم کر دیا جاتا ہے. دوسری چیز جو ہے نیک عمل ضروری ہے، اور وہ نیک عمل بھی زیادہ ہونا ضروری ہے. ایک مہینہ نیک عمل کر کے 11 مہینے برا عمل کرے تو جنت کیسے ملیں گی بھائی؟ ایک سوال، ایک مہینہ نیک عمل کیا ایک آدمی، 11 مہینے برا عمل کیا، ہاں اب تولو، قیامت کے دن وزن ہوگا، ترازو ہوگا، اب جب تولیں گے تو ایک مہینے کے نیک عمل، ہاں ڈالو، دعائیں تراویحاں سب ڈالو پنڈے میں، تراویح، عمرہ، زکات، فطرانہ، زکات الفطر، اور کیا دعائیں، اللہم انک عفو، قرآن بہت پڑھا، قرآن بھی وہ بھی ڈالو پورا، 11 مہینے ڈالو ادھر، 11 مہینے نمازیں چھوڑا، سود کھایا، فلمیں دیکھا، گانے بجایا، روزانہ شیف کر کے داڑھی مڑاتا تھا، ٹخنوں سے نیچے کپڑا رکھا، بے پردہ گھوم رہی تھی، گالیاں دیا، جھوٹ بولا، غیبت کیا، چغل خوری کی، الزام لگایا، فتنے برپا کیا، لوگوں میں لڑائیاں پیدا کیا، بچوں کو حرام راستہ دکھایا، بیوی کو حرام راستہ دکھایا، شوہر کی نافرمانیاں کرتی رہی، شوہر کو تکلیف دیتی رہی، ماں باپ کو اذیت پہنچاتی رہی، پہنچاتے رہے بچے، رشتہ داروں کا حقوق ادا نہیں کیا، مال کی زکات ادا نہیں کی، اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات نہیں کیا، بدعت کیا، شرک کیا، ڈالو سب ڈالو ڈالو. اب کیا خیال ہے آپ؟ ایک مہینے کے نیک عمل ہے، ٹھیک ہے بھائی، اللہ تعالیٰ یہ ہے قیامت کے دن جنت ایسی نہیں ملے گی. جنت کے لیے نیکیوں کے پلڑے کو بھاری کرنا ضروری ہے، کیونکہ اصول ہے، پرنسپل سے فائدہ ہے. قرآن کی آیت میں فمن ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ ومن خفت موازینہ فامہ ہاویہ وما ادراک ما ہیہ نار حامیہ والوزن یومئذ الحق. قیامت کے دن حق ہے، ترازو سچ ہے کہ ترازو ہوگا، دو پلڑے ہوں گے، ہمارے نبی نے بیان فرمایا ایک زبان ہوگی اس کی دو پلڑے ہوں گے، ایک میں نیکیاں ڈالی جائیں گی چاہے وہ آپ رمضان میں کریں، شوال میں کریں، ذوالقعدہ میں کریں، اور دوسرے پلڑے میں گناہ ڈالے جائیں گے چاہے وہ رمضان میں ہو، شوال میں ہو، ذوالقعدہ میں ہو. اب دیکھا جائے گا جو وزنی ہو جائے اس کا انجام. فمن ثقلت، جس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے، اور نیکیوں کے پلڑے کو بھاری کرنے کے لیے ایک مہینہ نیکیاں کرنا نہیں، زندگی بھر نیکیاں کرنا پڑے گا، صحیح ہے یا نہیں؟ تو وہ اگر بھاری ہو گیا تو پھر یہ زندگی نعمتوں کی، جنت کی زندگی، جس کو کسی آنکھ نے نہیں دیکھا، کسی کان نے نہیں سنا، کسی دل میں خیال یا تصور بھی اس کا نہیں آیا، یہ ضرور ملے گی، ورنہ تو پھر دوزخ کی آگ ہو گیا. اور جس کا پلڑا جو ہے نیکیوں کا ہلکا ہو جائے، اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہے، اور وہ نارون حامیہ ہے، دہکتی ہوئی آگ ہے، وہی آگ جس کے متعلق ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھی، جس میں بڑے انعام اہل دنیا کو لایا جائے گا اور غوطہ لگایا جائے گا، تو وہ یہ قسم کھا کر اللہ کی کہے گا میں نے زندگی میں کبھی کوئی بھلائی نہیں دیکھی، کبھی نیکی نہیں دیکھی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انما ھذہ الحیاۃ الدنیا متاع، بے شک اللہ کہتا ہے جو دنیا جس نے بنائی، جس نے مجھے اور آپ کو دنیا میں رکھا، وہ اللہ کہتا ہے اس دنیا کے بارے میں انما ھذہ الحیاۃ الدنیا متاع. دیکھیے خبردار کر رہا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب، بے شک یہ دنیا کی زندگی سامان ہے، وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آخرت یہ قرار کا گھر ہے، ہمیشہ رہنے کی جگہ ہے. مَنْ عَمِلَ سَيِّئَةً فَلَا يُجْزَى إِلَّا مِثْلَهَا، کہتا ہے اللہ تعالیٰ آگے فرما، جس جو ایک برائی کرے گا اس کو اسی کے برابر سزا دی جائے گی. وَمَنْ عَمِلَ صَالِحًا مِنْ ذَكَرٍ وَأُنثَى، اور کوئی مرد یا عورت نیک عمل کریں گے، وَهُوَ مُؤْمِن، ایمان کی حالت میں، فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ، یہی لوگ جنت میں داخل ہوں گے، يُرْزَقُونَ فِيهَا بِغَيْرِ حِسَاب، بغیر حساب کے ان کو وہاں رزق دیا جائے گا. ترجمہ ختم، خلاصہ ختم، اب کیا کرنا؟ فیصلہ. زندگی میں بعض فیصلے کرنا ضروری ہوتا ہے، اور ٹائم پہ فیصلہ کرنا، بڑھاپے میں نہیں کرنا، آخری عمر میں فیصلہ. لاسٹ سنو بیٹے، میں چاہتا ہوں کہ حج کو جاؤں. بالکل ابا جی،
چلو ختم. ٹائم آپ نے فیصلہ غلط وقت کیا ہے. فارمز ختم, کوٹے فل. پرائیویٹ میں دیکھو, پرائیویٹ میں بھی خلاص جتنے کوٹے ہندوستان کو دیے گئے تھے سب ختم ہو گئے. آپ پہلے کیوں فیصلہ نہیں کیے؟ دیر ہو گئے فیصلہ کرنے میں. اس سال کا تو حج گیا, آئندہ سال انشاءاللہ زندگی باقی رہے تو کر لیجئے. چاچا جی فیصلہ وقت پر کرنا پڑتا ہے. کب فیصلہ کریں گے ہم کہ ہم کو جنت میں نعمتوں والی گھر میں جانا ہے یا جہنم میں جانا ہے؟ فیصلہ بھائی فیصلہ, سوچنا نہیں, فیصلہ کیجیے. ابھی فیصلہ کر سکتے ہیں آپ, ہے ہمت ابھی کر سکتے ہیں مسجد سے اٹھنے سے پہلے. آپ کے بارے میں کہہ رہا ہوں, میں میرا آپ اپنا سب یار, یہاں اعلان نہیں ہوگا فارم ہے لکھیے بھائی جنت میں جائیں. نہیں صرف جسٹ وہاں سب نفس کا. کیا آپ ابھی مسجد سے نکلنے سے پہلے فیصلہ کر سکتے ہیں مجھے جنت چاہیے؟ کیا چاہیے وہ فیصلہ کیجیے آپ. آپشن ہے دو, ٹک ماریے جنت جہنم, کیونکہ عارف والے بھی جنت میں جائیں گے, دو ہی جگہ ہے جنت جہنم. ٹک ماریے, مار دیے اپنے اپنے فیور ہے, ہو گئے ٹک. اب ٹک مار دیے, فیصلہ کر لیے, اب اس خالی فیصلے سے جنت نہیں ملے گا. ہاں اللہ کہے گا میرا بندے, میرے بندے نے مسجد الزیہ میں بیٹھ کر فیصلہ کر لیا کہ وہ جنت میں جائے گا, اس کو تو ڈالوں گا جنت میں. نہیں, اس کے لیے دو کام ضروری ہیں, ایمان نیک عمل. ایمان ہے یا ختم ہو گیا؟ نہیں ہے بھائی, مسجد میں بیٹھے ہوئے بے ایمان لوگ مسجد میں کہاں بیٹھتے ہیں. تو اس ایمان کو بچانا بھی, ایمان ختم بھی ہوتا ہے, مرتد بھی ہوتے ہیں لوگ, ایمان کم بھی ہوتا ہے. رمضان میں کدھر تھا, ابھی کیسا ہے دیکھ رہے نا ابھی, ایمان بڑھتا کرتا ہے. تو بڑھاتے رہو ایمان کو, گھٹاؤ مت. اچھا نیک عمل, ویسے نیک عمل مطلب بدعت, لوگ بدعت کو نیک عمل سمجھ کے کرتے ہیں. نہیں, سنت کے مطابق اللہ کے لیے خالص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرنا پڑے گا. اب سورہ کہف نیک عمل ہے, پڑھیں گے وہ پڑھنا پڑے گا. اور کیا ہے, بات جاؤ سلام کرو مسلمان میں, السلام علیکم وعلیکم السلام, راستے میں پتھر اتر ذرا ہٹ جاؤ, کسی کی کچھ مدد کر سکتے ہیں نیک عمل ہے کیجیے. بیوی بیگم اندر ہے نا وہ گھر میں, السلام علیکم, وہ بھی نیک عمل. بیٹھو رات میں, ایک میٹنگ ہے عشاء کے بعد, میٹنگ وہی کون سی سوچو گھر ایک نعمتوں والا وہ میٹنگ, وہ بیگم بچوں کے ساتھ, بچوں کے لیے بچوں پر خرچ کیجیے, نیک عمل ہے انشاءاللہ. ان کو جنت کا راستہ بتائیے, نیک عمل ہے. نیک عمل قرآن پڑھیے, عصر کی نماز فرض ہے, پھر مغرب, پھر عشاء, وتر, ہاں شوال کے روزے ہو گئے وہ بھی نیک عمل ہے. ارے اس پر تو خطبہ بھی بتایا, وہ تو بتا دوں میں اس کو. اچھا وہ یاد آ گیا, وہ بھی نیک عمل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح مسلم کی حدیث ہے, جو رمضان کے روزے رکھے اس کے بعد شوال کے چھ روزے رکھے اس نے پوری زندگی روزے رکھے. اللہ اکبر, چھ خالی رمضان کے روزے ہو گئے الحمدللہ. اگر کسی کے قضا تھے تو وہ قضا کر لیں, سفر یا بیماری یا منسس وغیرہ کی وجہ سے چھوٹ گئے تو اس کو قضا کر لو, اور چھ روزے رہو. یہ چھ روزے کنٹینیو بھی رہ سکتے ہیں, الگ الگ بھی رہ سکتے ہیں, جمعہ جمعہ بھی رہیں, ہفتہ اتوار پی الگ, دو دو دو, ایک ایک ایک, یا مکمل ایک ساتھ چھ روزے رکھ لیجیے آپ شوال میں. آج پندرہ ہے, آدھا شوال ختم, یہ صرف اور پندرہ دن آپ کے پاس ہے, اس میں چھ روزے رکھنا ہے صرف. وہ چھ روزے نیک عمل ہے, اس کی نیت کر لیجیے, اور کیونکہ فیصلہ کر لیا نا جنت میں جانے کا انشاءاللہ, تو یہ کام کیجیے آپ. اگر آپ نے فیصلہ جنت کا کیا ہے تو پھر چھ روزے بھی آپ رکھیے, اور اس کے علاوہ روزانہ قرآن پڑھوں گا, وہ بھی پڑھیے روزانہ ڈیلی, ایک صفحہ دو صفحے آدھا پارا چند رکوع روزانہ پڑھیے ڈیلی, آج سے روزانہ پڑھیے جب تک کہ آپ مریں گے. مجھے معلوم ہے آپ مریں گے, میں بھی مروں گا, آپ وہ ناراض مت ہونا, مریں گے سب مریں گے. تو مرنے سے پہلے ہر دن ایک کم سے کم کچھ قرآن پڑھیں گے آپ, جتنا پڑھ سکتے پڑھیے. اللہ کے راستے میں خرچ جو رمضان میں جذبہ تھا اس کو باقی نہیں ہے, دیتے جائیے دیتے جائیے اللہ کے راستے میں. ایک ریال دیے ایک ریال اوپر کام میں آئے گا وہاں جنت میں, دو ریال دیے دو ریال, سو روپے دیے پچاس روپے دیے کام آئیں گے انشاءاللہ, دیتے جائیے. اور کیا ہے, ماں باپ ہیں, ہاں حقوق لباس ہیں, ماں باپ نمبر ون, اس کے بعد بیوی بچے, ان کے بھی ساتھ حسن سلوک, کچھ غلطیاں ہوئی ہیں وہ دیکھ لیجئے, جتنی خدمت کر سکتے ہیں, جو ان کی اطاعت فرمانبرداری ماں باپ کی کر سکتے ہیں کیجئے, علم حاصل کیجئے, ہاں جو کر سکتے نیکیاں نیکیاں کرتے جائیے اگر آپ نے فیصلہ کیا ہے. اور کچھ پاسٹ کی چیزیں ہیں جیسے قرضے ہیں تو واپس کر دیں, بڑا مسئلہ ہے وہ, تو اللہ تعالیٰ آسان کرے سب کے مسئلے کو. اور کسی کو آپ نے برا بھلا کہا ہے تو معافیا مانگ لیجئے, بات چیت بند ہے کسی سے تو اس کو جاری کر لیجئے, اور کسی کا کچھ لے لیے ہڑپ ہڑپ مسئلے رہتے نا
قبضے وبضے واپس کر دیجئے, کوئی جنت میں نہیں لے جائیں گے. جنت چاہیے تو یہ سب چھوڑنا پڑے گا بھائی. زمین لے لیا, ارے زمین کیسے دوں, وہ مہدی پٹنم کی زمین پہ ڈالا تھا ہاتھ, وہ مہدی پٹنم ٹولی چوکی کہیں کی بنجارا ہلس کی ڈالے, جہاں ہاتھ ڈالے تھے نا وہاں ہاتھ میں اٹھا لیجئے بھائی, وہ لے لیا تھا. جا کے ان کو بول کے دیجیے بھائی یہ 100 گز جو پلاٹ تھا یہ لے لیا تھا میں, اصل وہ آپ کا تھا سب, وہ کروڑوں کا ہو, ملائین کا ہو, کراچی کی کوئی زمین ہڑپ کی تھی, لاہور کی کوئی زمین ہڑپ کی تھی, اللہ کے لیے واپس کرو, معاملے صاف کرو. بخاری شریف کی حدیث ہے اس سلسلے میں, قیامت کے دن سے پہلے جس دن دینار اور درہم فدیے میں دیں گے تو اللہ بچائے گا نہیں آپ کو عذاب سے, لہٰذا یہ معاملہ بھی ختم کرو, جو معاملے ختم کلین کر لو اور نیکیاں کرتے جائیے. ان الحسنات یذھبن السیئات, نیکیوں سے پاسٹ کے گناہ آٹومیٹکلی جو ہے معاف ہوتے جائیں گے. اللہ سے جڑے رہیے اور اچھے عمل کیجیے. میں چلنے سے پہلے ایک بات بتانا چاہ رہا ہوں, اگر ٹک ادھر مار دیے مطلب فیصلہ یہ کر لیا کہ نہیں اپنے کو جہنم میں جانا ہے, جو دل بولے وہ کرتے جائیے مسجد سے نکلنے کے بعد, سیدھے جہنم میں چلے جائیں گے. جو دل بولے وہ کیجیے آپ, چوری, زنا, بدکاری, شراب, نشہ, مارنا, بدنام کرنا, فتنے, بیوی پہ ظلم, شوہر کی نافرمانیاں, جو دل بولے کرتے جائیے. نفسانی خواہشات کی اتباع میں لگ جائیے, وہ جو سائڈ میں ٹک مارے آپ جہنم میں سیدھے چلے جائیں گے. شرک, کفر, بدعات, خرابیاں, جو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح فیصلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ فیصلے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ جنت کے راستے پر چلنے کی اور جنت والوں کا عمل کرنے کی اور جنت کے والوں کا عمل کرتے ہوئے مرنے کی اور اس کے بعد تیری جنت میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کفارۃ المجلس ضرور پڑھ کر جائیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے جانے سے پہلے, اور انشاءاللہ مغرب کے بعد قرآن مجید کا درس تفسیر کا آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. جزاک اللہ خیر.